बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं तारिक इस्माइल सागर आपकी खिदमत में ताज़ा तरीन जो अफ़गानिस्तान की सूरत हाल है उसे लेके हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन कराम, अफ़गानिस्तान में अगर मैं ये कहूँ कि एक मरतबा खून रेज़ जंग का आगाज़ हो गया है तो इसे मुबारका न जाने। इस वक्त हेरात में मुकम्मल जंग हो रही है। 120 अमवात की इतला है, जिसमें 10 तालिबान मारे गए हैं। उन्होंने 29 जो फ़ौजियों की लाशें बरामद की हैं अफ़गानिस्तान ने, और 18 जो उनके पुलिस वाले वो मारे गए हैं। करीबन 20 के करीब जो है ना वो अफ़गान जो फ़ौजी, इनको तालिबान अगवा करके ले गए। आपको पता है ना, तालिबान इन लोगों को, अपने लोगों को रिहा कराने के लिए बदले में अगवा करके ले जाते हैं। जंग की शिद्दत में रोज़ बरोज़ इजाफ़ा हो रहा है और यह तालिबान की पॉलिसी के ऐन मुताबिक हो रहा है, क्योंकि तालिबान ने को अब इस बात का पता लग गया कि अशरफ गनी का दिमाग मुकम्मल ख़राब हो चुका है। वो अमेरिका के बहकावे में आ गया है और उसने जंग शुरू कर दी है, और इस तरह सूरत हाल जो है वो बिगड़ रही है। 1 मई को अमेरिका ने फ़ौजें नहीं निकालनी। अमेरिका बड़ी तेज़ी से परपुर्जे फैला रहा है। वो वस्ती चीन के समुंदरों में आ गया है, बहरा अरब में आ गया है, बहरा हिंद में आ गया, उसके बेड़े यहाँ पर आ गए हैं। और दूसरी तरफ उसने इसराइल को चढ़ा दिया है ईरान पर। और उधर यूरोप में जो देखे ना, बहरा रूस इस वक्त प्रो तालिबान है, तो रूस को उन्होंने अंगेज करा दिया है यूक्रेन में। ये एक मुख्तर सा जंगी मंजरनामा जो है वो तरतीब दे रही है। ये वार थिएटर है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसको चला रहा है अमेरिका। अमेरिका की ये शदीद ख्वाहिश है कि किसी भी तरह इस इलाके में कोई ऐसी जंग शुरू हो जाए कि उसके जो पुराने जहाज़, पुरानी तोपें, पुराने बंदूकें हैं, वो जल्दी जल्दी निकलना शुरू हों। उसने हौसियों को खासा तैयार करके चढ़ाया सऊदी अरब पे। हौसी मुसलसल हमले कर रहे हैं। जो ड्रोन वो इस्तेमाल कर रहे हैं, ये ड्रोन हौसियों के बस की बात नहीं, बहुत महंगे ड्रोन्स हैं। एक तो उसने ये काम किया, दूसरा उसने सऊदी अरब को बैलेंस करने के लिए मुसलमानों में जो बताओ मक्का मदीना की जो अकीदत और जो थी, उसने वो सऊदियों को गंदा करके अब उसकी कोशिश ये है कि जो मुसलमानों का बड़ा स्कूल ऑफ थाट है, यानी अहले सुन्नत का जो स्कूल ऑफ थाट है, उसको मुंतकिल करे तुर्की की तरफ। और वो इस्तांबुल में, आपको पता है, जब मैंने आपको बताया था कि इस माह रमज़ान शरीफ में बड़ी अहम एक कॉन्फ्रेंस करा रहे हैं, जिसमें ये जायज़ा लिया जाएगा, उलमाए कराम और तालिबान मिल के जायज़ा लेंगे कि इस्लामी जो रवायात हैं कुरान व हदीस की रोशनी में जो मौजूदा सूरत हाल है अफ़गानिस्तान में, इससे किस तरह निपटा जा सकता है। अब एक तो मुझे समझ नहीं आती, एक तो तालिबान जब स्ट्रेट अवे कहते हैं कि हम कोई तजवीज़ सुनने के लिए तैयार नहीं, इस तरह तो एक हदायतनामा उनको जो बाइडन में भी बना के दिया था ना, जिसमें उसने कहा था कि जी आप ऐसे करें, जी ये पहले इंतखाब कराएं, फिर ये कराएं, जरगा कराएं, उसके बाद कानून अपना आइन बनाएं, आइन में ये चीज़ें शामिल करें, उसके बाद हम फ़ौज निकाल लेंगे। तालिबान का एक ही जवाब था कि हमने कुछ नहीं करना। जो हमारे साथ सदर ट्रंप के दौर में मुआहदा हुआ था, जो उसमें लिखा गया था, हम लफ्ज़ ब लफ्ज़ उसी पे अमल करेंगे। और उसमें यह है कि अब तक हमारे 5,000 कैदी आपको रिहा करने थे जो आपने नहीं किए। अब तालिबान को इस बात की समझ आ गई है। अच्छा, अब तक एक बड़ी ये गलतफहमी थी कि तालिबान सबरमत पे काबिज़ हैं और उनका कोई अमल दखल जो ना अफ़गानिस्तान यानी काबल के और जलालाबाद के अंदर नहीं है। इस मिथ को उन्होंने तोड़ दिया है। इस वक्त मैं ये बात वसूख से कह सकता हूँ कि काबल का जो एक ही अफ़गानिस्तान का एक्टिव एयरपोर्ट है इंटरनेशनल फ़्लाइटों के लिए, वो है काबल। काबल का जो एयरपोर्ट है ये अंडर थ्रेट है। तालिबान की इजाज़त के बगैर यहाँ से ना कोई जहाज़ यहाँ लैंड कर सकता है, ना यहाँ से उड़ सकता है। इसका सबूत है पाकिस्तानी वो जो असद कैसर साहब, जो हमारे कौमी असम्बली के स्पीकर हैं, उनकी सरबराही में जो एक वफद हमारे एम एन एस का, सेनेटर्स का गया था वहाँ दौरा करने के लिए,
وہ جہاز طالبان نے لینڈ نہیں کرنے دیا، کیونکہ یہ ملاقات ان کی اجازت کے بغیر ہو رہی تھی۔ اب انہوں نے یہ بات مشروط کر دی ہے اس سے کہ کوئی بھی وہاں پہ ڈپلومیٹک جو وفد ہے وہ ان کی اجازت کے بغیر لینڈ نہیں۔ ویسے تو ساری دنیا کا اصول ہے یہ جو ڈپلومیٹک ہوتے ہیں اور جو انٹرنیشنل فلائٹس ہوتی ہیں، آپ ان کو کتنی جنگ ہو آپ ان کو ہٹ نہیں کر سکتے، نشانہ نہیں بنا سکتے، لیکن طالبان جو ہیں وہ اس کو قبول نہیں کرتے۔ اب بظاہر تو کنٹرول وہاں امریکن فوج کا ہے یا ان کا ہے، اشرف غنی کی جو فوجی ہیں ان کا ہے، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ حکم وہاں طالبان کا چل رہا ہے۔ یہی صورتحال جو ہے وہ اشرف غنی کے محل کے باہر تک ہے، جو اس کو سمجھ نہیں آ رہی۔ طالبان اندر انہوں نے اپنی بڑی مضبوط جو ہیں وہ پکٹس بنائی ہوئی ہیں، اور جس دن انہوں نے کابل پر چڑھائی کرنی ہے تو آپ یہ سمجھیں کہ یہ جنگ کوئی کابل کے باہر نہیں ہوگی، کابل کے گھر گھر میں یہ جنگ ہوگی، اور بہت ہی تباہ ہوگی۔ طالبان نے صحیح یہ بات کہی تھی کہ اتنا خون بہے گا پھر کہ امریکن بھول جائیں گے پچھلا سارا کچھ۔ اب ناظرین کرام، امریکہ کے لیے کیا آپشنز ہیں؟ امریکہ کے لیے سیدھی تو ایک آپشن ہے جو میں نے آپ سے پہلے عرض کی تھی کہ امریکہ کو نکلنا تو پڑے گا یہاں سے، اس بات کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اب امریکہ کیا کرے جی؟ اپنا سبسٹیچیوٹ اگر وہ بھارت کو بناتا ہے، بھارت میں تو اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ ان سے نبٹ سکے، اور وہ کیا کریں گے؟ وہ طالبان سے جنگ کر لیں گے، اس کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا وہ کہ طالبان سے لڑ سکے، ان میں اتنا حوصلہ نہیں ہے۔ دوسری آپشن کیا ہے کہ جو بائیڈن کا جو اس وقت کلیہ بن رہا ہے، یعنی آپ سمجھیں کہ پینٹاگون کا، وہ یہ ہے کہ یہاں ماضی کی طرح اتنی وہ جو ڈسٹربنس پیدا کر دو، وہ جیسے طالبان کے دور سے پہلے وار لارڈس کے ساتھ جنگیں ہو رہی تھی، آدھے کابل پہ کسی کا قبضہ ہوتا تھا، آدھے جلال آباد پہ کسی کا، 3 شہروں پہ کسی کا، 2 پہ کسی کا، وہ جتنے پرانے وار لارڈ ہیں ان کو ایکٹیو کر رہا ہے اور ان کو دے رہا ہے ترغیب، اور وہ مشترکہ دشمن ہیں طالبان کے، یعنی جتنے بھی ان کے اینٹی گروپ ہیں۔ اچھا، طالبان نے، آپ کو پتہ ہے، اس مرتبہ حکمت عملی بہت تبدیل کر دی۔ آپ کو حیرت ہوگی، انہوں نے یہ جو ہرات کا علاقہ ہے ادھر جدھر شیعہ وہ کمانڈر اسماعیل وغیرہ ہوتے تھے، یہ ہزارہ جو ہیں، انہوں نے وہاں کا طالبان کمانڈر جو ہے وہ ایک شیعہ مجاہد کو بنایا ہے، یعنی وہ ان سے پولیٹیکلی بھی ڈیل کر رہے ہیں۔ اور اس وقت ہزارہ جو ہے وہ، مجھے نہیں لگتا نہ تو ایران اس بات کی حمایت کرے گا کہ وہ طالبان سے لڑیں، کیونکہ دشمن تو امریکہ ہے۔ اگر طالبان سے بھی ان کی دشمنی ہے تو وہ لیسر ایول ہے۔ اگر دوسری طرف امریکہ سے تو لڑنا ہی ہے انہوں نے ہر صورت، اور جب سے یہ پنگے بازی امریکہ نے شروع کی ہے، وہاں ایرانی جہازوں پہ حملے ہو رہے ہیں، اور یہ تو ادھر تو وہ ان کو پکا کر لے۔ یہ بات آپ مانیں یا نہ مانیں، یہ جو جہاں بھی ہمارے شیعہ بھائی رہتے ہیں دنیا میں، ان کی مقامی جو حکومتیں یا ان کے سربراہ، ان کی ٹکے جتنی حیثیت نہیں ہوتی، ان کا جو بھی آرڈر ہے نا، وہ ان کا آرڈر ایران سے ہی آتا ہے۔ جو ان کے وہاں کے جو ہوتے ہیں مذہبی رہنما، جو وہ لائحہ عمل بناتے ہیں اسی پہ عمل کیا جاتا ہے، اور وہ ان کی ہدایت کے ہی منتظر رہتے ہیں۔ ناظرین کرام، بڑا نا ایک عجیب و غریب قسم کا ہمیں ماحول بنتا دکھائی دے رہا ہے صدر جو بائیڈن کے آنے کے بعد۔ دیکھیے ادھر جو روس ہے، روس کو انہوں نے انگیج کرنے کے لیے اچانک یوکرین کا مسئلہ بھی ختم ہو چکا تھا، یوکرین کا مسئلہ روسی فوجیں واپس جا چکی تھی، روس نے یہ یوکرین کا اور ان کا معاہدہ ہو گیا تھا کہ جو روسی زبان بولنے والے یوکرینی وہاں پہ موجود ہیں، یا اور جو کریمیا کے علاقہ ان کے قبضے میں ہیں، ان کے خلاف یوکرین کارروائی نہیں کرے گا، وہ اپنی حکومت اور اپنے معاملات چلائیں گے، اور اگر کچھ کرے گا تو روس آئے گا، اور روس آ گیا ہے۔ اب روس کو انہوں نے اتنا اشتعال دلایا، ادھر سے نیٹو کے بیانات آ رہے ہیں، ادھر سے جناب وہ برطانیہ چڑھا ہوا ہے، اور ادھر سے آج کل برطانیہ کو بڑا جوش چڑھا ہوا ہے امریکہ کی محبت کا، اور ادھر سے دوسرے یورپی ممالک چڑھے ہوئے ہیں۔ یہ وار تھیٹر ایک بن رہا ہے، ادھر یہ افغانستان میں اس نے پنگے بازی شروع کرا دی ہے، ادھر سویز میں اور وسطی چین کے سمندر میں اور بحیرہ عرب میں۔ اب یعنی وہ میڈیٹرینین کیا تو
ان کا تو سیدھا طریقہ ہے نا، وہ لڑائی یہاں بحیرہ عرب میں، بحیرہ ہند میں، یہ اس میں سویز میں، یہ بحیرہ احمر میں، اور جو ہمارے یعنی سمندر ہے نا ان میں وہ کراتے ہیں. وہ میڈیٹرینین کو اس کو وہ الگ رکھتے ہیں، وہاں پرامنی علاقے وہ رکھتے ہیں. کیا ایسا ممکن ہے کہ سب کچھ وہی ہو جو امریکہ چاہتا ہے؟ میں اس پہ صرف قرآن کی اللہ کا وہ حکم سناتا ہوں، واللہ خیر الماکرین. اللہ سے بڑھ کے کوئی ترکیب کرنے والا نہیں ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. ناظرین کرام، آپ سے درخواست ہے قرآن و نماز کو ترجمے کے ساتھ جانیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائکس دیں، سچ کے سفر میں ہمارا ساتھ دیں. آپ کا بہت شکریہ.